السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، ان اللہ یحب المتوکلین. مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد، خالص پیغام اسلام کے حاضرین و ناظرین کے لیے انتہائی اہم موضوع کے اوپر گفتگو ہو رہی ہے کہ جو ہر انسان کی ضرورت ہے، خوشی حاصل کرنے کے چند اہم اصول، اور خوشی حاصل کرنے کے چند قرآنی اصول ذکر ہو رہے ہیں کہ قرآن میں سے چند آیات کا انتخاب کے جس سے پتہ لگتا ہے کہ انسان کیسے خوش رہ سکتا ہے، کیسے خوشیاں بانٹ سکتا ہے، کیسے خوشیاں اس کو نصیب ہو سکتی ہیں، ان آیات کو ذکر کیا جا رہا ہے. اس میں 37 اور 38 نمبر آیت سورہ بقرہ کی، اس کی روشنی میں چند اصول ذکر ہو چکے ہیں. تو آج کی مجلس میں سورہ آل عمران کی 159 نمبر آیت سے اس مفہوم کو واضح کرتے ہیں. اگر اللہ سے معافی چاہتے ہو تو لوگوں کو معاف کرنا سیکھو. یعنی بہترین اصول خوش رہنے کا کہ لوگوں کی غلطیوں کو بھول جاؤ، لوگوں کے رویوں کو بھول جاؤ. اگر ہمیں بھولنا آ گیا، لوگوں کو معاف کرنا آ گیا، تو انشاءاللہ اللہ رب العزت ہمیں معاف فرما دیں گے، اور جب ہمیں معافی مل جائے گی تو سکون مل جائے گا. یعنی معاف کرنے میں بھی سکون ہے، معافی مانگنے میں بھی سکون ہے، اور اللہ رب العزت سے بندے کو معاف کر دیا جائے تو یہ بھی سب سے بڑا سکون ہے، اور یہی سب سے بڑی خوشی ہے. مثال کے طور پہ لیلۃ القدر کی رات، رمضان المبارک کا مہینہ، آخری عشرہ، تاک رات، تاک راتوں میں سے لیلۃ القدر کی رات، اور اس قدر کی رات میں ہم مانگتے کیا ہیں؟ اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ، تو معافی کو پسند کرتا ہے، ہمیں معاف کر دے. جب اللہ معافی کو پسند کرتا ہے تو اللہ کے بندوں کو معاف کریں گے، اللہ ہمیں معاف کرے گا. اللہ سے معافیاں مانگیں گے، اللہ خوش ہوگا. تو اس لیے بہترین خوش رہنے کا اصول کہ لوگوں کو معاف کر دیں، ان کے رویوں کو بھول جائیں، تو انشاءاللہ اس سے ضرور خوشی ملے گی. اللہ نے جو نیند رکھی ہے، یہ نیند بھی اصل میں دن میں جو ہم مشکلات دیکھتے ہیں، رویے دیکھتے ہیں، پریشانیاں دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد سو جاتے ہیں تاکہ دن کے وہ معاملے ختم ہو جائیں، رات کو ہمیں سکون مل جائے. تو اسی طرح یہ جو آیت مقدسہ پڑھی ہے، یہ اس کی بہت تائید کر رہی ہے اس بات کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار سے بھی اس کا تذکرہ ہے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. کہ آپ اللہ رب العزت کی رحمت سے، یعنی آپ رحمت للعالمین ہیں، اللہ رب العزت نے آپ کو رحمت للعالمین بنایا، تو آپ نرم ہیں، یعنی آپ کی زبان بھی نرم ہے، آپ کا دل بھی نرم ہے، آپ کا اخلاق بہت اچھا ہے. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. یہ جو آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سے محبتیں کرتے ہیں، آپ سے پیار کرتے ہیں، آپ کے لو آپ کو نیچے نہیں گرنے دیتے، وضو کے قطروں کو نیچے نہیں گرنے دیتے، اپنی جان تک آپ پہ قربان کر رہے ہیں، اپنے بیوی بچے، اپنا گھر بار، اس کا سبب کیا ہے؟ فَاعْفُ عَنْهُمْ. کیا آپ ان کے لیے نرم بھی ہیں، تو ان کے لیے آپ، زبان بھی آپ کی ان کے لیے میٹھی ہے، دل میں بھی آپ کے محبتیں ہیں، تو مِنْ حَوْلِكَ، یہ آپ سے اگر یہ رویہ نہ ہو تو پیچھے ہٹ جائیں. فَاعْفُ عَنْهُمْ، آپ انہیں معاف کر دیں. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اللہ سے بھی بخشے مانگیں. وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اتنی عزت دے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کے مشاورت کریں. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، پس جب کسی بات کا عزم کر لے، مشاورت کر لے، استخارہ کر لے، سوچ لے، تو اس کے بعد توکل کیجئے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. اللہ رب العزت جو اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، اللہ پہ توکل کرتے ہیں، ان کو بہت پسند کرتا ہے. یعنی امام الانبیاء کی عظمت بھی اللہ رب العزت نے اس میں رکھی،
कि आप नरम दिल हैं, आपकी जुबान के अंदर मिठास है, आप बहुत बाखलाक हैं, आप माफ करने वाले भी हैं, माफियां मांगने वाले भी हैं, और उसके बाद आपस में बैठ के मुशावरत करके काम करने वाले हैं, और जब मुशावरत करके पुख्ता आजम कर ले तो अपने रब के ऊपर तवक्कुल करके इस्तकामत करते हैं, पीछे नहीं हटते। ये जिंदगी के तमाम मामलात के अंदर ये खुशियां हासिल करने का बेहतरीन जरिया है कि लोगों के रवैयों को भूल जाए, लोगों को माफ कर दें। अगर अल्लाह से माफी चाहते हो तो लोगों को माफ कर दो, लोगों को माफ करोगे तो खुशियां जरूर मिलेंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझ गुनाहगार को भी, लोगों को माफ करने की भी, लोगों से माफियां मांगने की भी, और अल्लाह से माफी मांगने की भी, और लोगों के लिए माफी मांगने की भी, अल्लाह मुझ गुनाहगार को भी तौफीक अता फरमाए, और आप खालिस पैगाम इस्लाम के हाजरीन और नाजरीन को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ये तौफीक अता फरमाए। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।